रसूले मुजतबा कहिए मोहम्मद मुस्तफा कहिए। ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله وقال النبي صلى الله عليه وسلم فليبلغ الشاهد الغائب حمد و ثنا تعریف و توصیف اور تمام طرح کی بڑائیاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے لائق و زیبا ہیں۔ تمام طرح کی عبادات کا وہی تنہا مالک اور مستحق ہے، اس ساری کائنات میں اس کے علاوہ نہ کوئی حاجت روا، نہ کوئی مشکل کشا، نہ بگڑی بنانے والا، نہ بیٹا اور بیٹی دینے والا، ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ انبیاء کرام کو نبوتیں اسی نے دی ہیں اور رسولوں کو رسالتیں اسی نے تقسیم فرمائی ہیں۔ اس کائنات میں جتنے بھی ولی ہوئے ان کو ولایتیں اسی کی طرف سے ملی تھیں، اور جتنے شہید اور جتنے صادقین و صالحین گزرے ہیں صداقتیں اور شہادتیں اسی کے دربار سے بٹی تھیں تو ان کو ملی تھیں۔ عبادت کا مستحق صرف وہی اکیلا ہے، عبادت کا کوئی ایک حصہ، کوئی ایک جز بھی اگر کوئی دوسرے کو دیتا ہے، نہیں دیتا لیکن سمجھتا ہے کہ ان کے لیے بھی ایسا کرنا جائز ہے، تو اسلامی شریعت میں وہ آدمی مسلمان نہیں مانا جاتا۔ بے شمار درود و سلام نازل ہو سرور انبیاء سید الاولین والآخرین شفیع المذنبین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ آپ کے آنے سے اس کائنات میں سب سے بڑی چیز جو بندوں کو حاصل ہوئی وہ توحید کی نعمت ہے۔ توحید ہی کسی انسان کو کامیاب بناتی ہے اور توحید ہی بندے کو جنت میں لے جانے کا سبب بنتی ہے۔ ہم نماز پڑھیں، روزہ رکھیں، حج کریں، زکوٰۃ دیں، صدقات خیرات اور اخلاق ہمارے سب ٹھیک مناسب اور بہتر رہیں، لیکن توحید ہماری گڑبڑ ہو جائے تو ہماری نماز، ہمارا روزہ، ہماری زکاتیں اور ہمارے حج سب بیکار ہیں، اللہ رب العزت کے یہاں کچھ بھی قبول نہیں ہوتا۔ کسی بندے کو ہم جب اسلام میں داخل کرتے ہیں تو اسے نماز پڑھنے کا حکم نہیں کرتے، زکوٰۃ کی پابندی کا حکم نہیں دیتے، روزے رکھنے کی تلقین نہیں کرتے۔ کیا کرتے ہیں؟ اسے سب سے پہلے کلمہ پڑھاتے ہیں، کہو اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں
کہ اللہ رب العزت کے علاوہ عبادت کا کوئی دوسرا مستحق نہیں ہے۔ اس کو زبان سے کہا، دل سے اقرار کیا، اور پھر ہاتھ پیر آنکھ ناک کان ان تمام سے اس کی تصدیق کی، اس کے مطابق عمل کیا، تب ہماری یہ شہادت اور ہماری یہ گواہی درست مانی جاتی ہے۔ یہ کلمے کا ایک جز ہے، پہلا جز۔ اگر یہ جز درست نہیں ہے، جو پہلا ہے، دوسرا جز ہے وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ، اور میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں، ہم صبح سے شام تک نبی پر درود بھیجیں، رات بھر نعتیں پڑھیں، ہر وقت رسول کی تعریف کرتے رہیں، اگر پہلا جز ہمارا ٹھیک نہیں ہے، توحید کے معاملے میں ہم پکے نہیں ہیں، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریفیں کرنا، آپ پر درود بھیجنا اور آپ کی نعتیں پڑھنا سب بیکار ہے۔ آپ دیکھیے جمعہ کا خطبہ اسلام کی بنیادی تعلیم پر مشتمل ہوتا ہے، لیکن ہم چونکہ عربی جانتے نہیں، امام صاحب پڑھ کر سنا دیتے ہیں، ہم خالی سن لیتے ہیں کیا کہا، کیا بتایا، کیا سمجھایا، کس بات کی تلقین کی، کس بات سے روکا، کس بات کی طرف ہمیں رغبت دلائی، ہمیں کچھ پتہ ہی نہیں چلتا۔ جیسے آتے ہیں ہم ویسے ہی چلے جاتے ہیں، بس ہمارے دل میں یہ ہوتا ہے کہ جمعہ کا ثواب مل گیا۔ جبکہ یہ جمعہ صرف ثواب کے لیے نہیں رکھا گیا ہے، یہ جمعہ تجدید ایمان کا کام کرتا ہے، ہمارے ایمان کو ہر ہفتے نیا بناتا ہے۔ جو زنگ لگ جاتی ہے ہفتے بھر میں شرک کی، کفر کی، بدعقیدگیوں کی، غلط نظریات، افکار اور شیطانی خیالات کی، تو ہر جمعے کو اس کی تجدید کرتے ہیں ہم، لیکن ہم سمجھتے نہیں عربی کو، اس لیے ہم پر کوئی فرق ہی نہیں پڑتا اس کا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ خطبہ جو ہم عربی میں پڑھتے ہیں نا، یہ ہر جمعے کو لوگوں کو سنایا کرتے تھے۔ آپ عربی تھے، آپ کے سامعین بھی عربی تھے، عربی سمجھتے تھے، تو جمعے کا جو پیغام ہے وہ ان تک صحیح صحیح پہنچتا تھا، اس لیے ان کے دین میں، ایمان میں کسی طرح کی کمزوری زیادہ دنوں تک نہیں رہ پاتی تھی۔ اگر ایک ہفتے میں کوئی غلط بات ان کے دل میں پیدا ہوئی، کوئی نظریہ، کوئی خیال آیا، تو جمعے کو آنے کے بعد، خطبہ سننے کے بعد، اس غلط نظریے پر لعنت بھیجی اور اپنے ایمان کی تجدید کر لی۔
یہ ہے جمعہ کا اصلی مقصد، ایمان کی تجدید اور اسلام کی بنیادوں کا پختگی کے ساتھ علم۔ اب ذرا اندازہ لگائیے کہ رسول اکرم ہر جمعے کو ہر خطبے میں تین باتیں تسلسل کے ساتھ فرماتے تھے۔ کیا ہے وہ تین باتیں؟ فَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ، پہلی بات، سب سے بہترین بات، عمدہ اور سب سے اچھی بات کتاب اللہ کی بات ہے۔ کتاب اللہ یعنی قرآن شریف، قرآن سے بہتر نہ کسی کی بات ہے، نہ قرآن سے بہتر کسی کی تعلیم ہے، اور قرآن جو کچھ بتلاتا ہے اس کے مقابلے میں کتنا ہی بڑا علامہ ہو، فہامہ ہو، سائنٹسٹ ہو، کوئی مدبر ہو، مفکر ہو، کوئی نظریہ ساز ہو، سب بکواس ہے۔ قرآن سے بہتر کسی کی بات نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ قرآن کی بات اللہ کی بات ہے۔ فَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ، سب سے بہترین حدیث کتاب اللہ ہے۔ وَخَيْرَ الْهَدِيِ هَدِيُ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور طریقہ، راستہ، مسلک، مذہب سب سے بہتر اور اچھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے۔ وَخَيْرَ الْهَدِيِ هَدِيُ محمد، سب سے بہترین راستہ، راستہ ہم ہندی میں کہتے ہیں، اسی کو فارسی میں راہ کہتے ہیں، اسی کو عربی میں طریق کہتے ہیں، مسلک کہتے ہیں، مذہب کہتے ہیں۔ ان سب کے معنی کیا ہیں؟ ایک ہی ہیں۔ کیا؟ راستہ۔ مسلک کے معنی راستہ، مذہب کے معنی راستہ، مسلک کے معنی راستہ۔ تو سب سے بہترین راستہ، طریقہ، مسلک، مذہب کس کا ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ اب دنیا میں کتنے ہی مسلک پیدا ہو جائیں، مذہب پیدا ہو جائیں، راستے نکل آئیں، طریقے نکل آئیں، نظریے پیدا ہو جائیں، ہندوستان میں پیدا ہوں، پاکستان میں پیدا ہوں، کسی اور ملک میں پیدا ہو، اور وہ اس کی تبلیغ کریں، جب ہمارے دماغ میں، ہمارے دل میں یہ بات بیٹھی ہوئی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے، طریقے، مسلک اور مذہب سے بہتر کوئی راستہ، طریقہ، مسلک، مذہب نہیں ہے، تو ہمیں کوئی گمراہ کر سکتا ہے؟ اگر دل میں یہ بات گہرائی کے ساتھ، یقین کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے تو کوئی کچھ بھی بکواس کرتا رہے، کوئی قادیان میں پیدا ہونے کے بعد نئی نبوت کا دعویٰ کر دے، کوئی چکرالے میں پیدا ہونے کے بعد انکار حدیث کا نظریہ نکال لے، کوئی پرویز پیدا ہو جائے حدیثوں کا انکار کرنے لگے، کوئی اور بھی، جیسے آج کل دیکھتے ہو سوشل میڈیا کا، جب تک، جب سے ہمارے سماج میں چلن بڑھا ہے تب سے بے شمار لوگ اپنے اپنے نظریے لے کر سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور اپنے اپنے چینل چلا رہے ہیں۔ کوئی صحابہ کرام کے تعلق سے بکواس کر رہا ہے،
کوئی محدثین کرام کی مخالفت میں، کوئی حدیثوں کے مخالفت میں، کوئی دین اسلام میں شکوک و شبہات پیدا کر رہا ہے، اور اپنے آپ کو بہت قابل بتانے کی کوشش کر رہا ہے، اور ہمارے سیدھے سادے لوگ اس کا شکار ہو جاتے ہیں۔ لیکن کیوں ہو جاتے ہیں؟ ہو اس لیے جاتے ہیں کہ ان کے دماغ میں، دل میں یہ بات نہیں رہتی کہ سب سے بہتر طریقہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ۔ ابھی کل ایک صاحب نے فون کیا، مراد آباد کے آگے ایک شہر ہے ٹھاکر دوارا، تین چار لڑکے ہیں، وہ پاکستان کے کچھ سوشل میڈیا پر سرگرم لوگوں کی چنگل میں پھنس گئے ہیں۔ کوئی رکشہ چلاتا ہے، کوئی پنچر جوڑتا ہے، کوئی اسی طرح کے کام کرتا ہے، لیکن جانتے ہو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ پر اعتراض کرتے ہیں، امامان دین پر اعتراض کرتے ہیں، حدیث کی کتابوں میں جو کتاب اللہ کے بعد، قرآن کے بعد سب سے عظیم صحیح ترین کتاب ہے تمام مسلمانوں کے نزدیک، تمام اماموں کے نزدیک بخاری شریف، اس پر اعتراض کرتے ہیں۔ کیا آپ کو تعجب نہیں ہوتا کہ جن کو اردو بولنے کی تمیز نہیں ہے، عربی تو جانے دیجیے، عربی تو ان کے باپ کی بھی بس کی نہیں ہے، اردو بولنے کی، اردو لکھنے اور پڑھنے کی تمیز نہیں ہے، وہ بخاری شریف پر اعتراض کر رہے ہیں۔ یہ کیا ہے؟ اس کا اصل سبب یہ ہے کہ جو خطبہ ہمارے یہاں جمعہ کا ہوتا ہے، اس کو ہم عربی کی وجہ سے سمجھتے نہیں ہیں کہ اس میں کہا کیا جا رہا ہے۔ ہر ہفتے ہماری تجدید کرائی جاتی ہے، وہ سبق پڑھایا جاتا ہے، دہرایا جاتا ہے۔ خیر الحدیث کتاب اللہ و خیر الہدی ہدی محمد، محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بہتر راستہ، طریقہ، بات، مسلک، مذہب کسی کا نہیں ہے۔ یہ بات اگر ہمارے دل میں بیٹھی ہو تو کوئی چور اچکا ہمیں بہکا سکتا ہے، ہمارے ایمان پر ڈاکہ مار سکتا ہے۔ قرآن کے منکر، حدیث کے منکر، ختم نبوت کے منکر، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے میں، آپ کے بتائے ہوئے راستے میں کیڑے نکالنے والے، کیا یہ مسلمان ہو سکتے ہیں؟ ان کو بیماری لگ گئی ہے نفاق کی۔ یہ منافق ہے، منافق۔ یہ اللہ اور اس کے رسول پر جیسے ایمان رکھنا چاہیے ویسے ایمان نہیں رکھتے، اپنی عقل کو زیادہ بہتر سمجھتے ہیں، کتاب اللہ سے، سنت رسول اللہ سے، بھئی یہ بات تو ہماری سمجھ میں نہیں آتی۔ ارے تمہاری سمجھ میں نہیں آتی تو اپنے سمجھ کا علاج کراؤ، نہ یہ کہ تم قرآن کو غلط بتا دو، حدیث کو غلط بتاؤ۔ تمہاری سمجھ میں اس لیے نہیں آتی کہ تم جاہل ہو، کورے ہو، اندھے ہو، کہ تمہیں سجھائی نہیں دیتا۔
अगर तुम्हारे पास नूर ईमान होता तो उसकी रोशनी में तुम अच्छी तरह से देखते समझते। नूर ईमान बुझ गया है, अपनी अकल को ज्यादा बेहतर समझ रहे हो, तो तुम्हारी समझ में कैसे आएगी बात? समझ में तो जब आती जब तुमने कुरान शरीफ को पढ़ा होता, किसी उस्ताद से सीखा होता, अहदीस को किसी उस्ताद से पढ़ा होता। ये मार्केट में बैठे हुए सोशल मीडिया के उचक्के बदमाश अय्यार मक्कार गद्दार लोग जो खुद ही बेईमान हैं, इनके जरिए से तुम इस्लाम को समझने की कोशिश कर रहे हो, ये तुम्हें इस्लाम समझाएंगे? इनके पास तो खुद ही इस्लाम नहीं है। तो दो बातें हर जुमे को इस मिंबर से रसूल अकरम की दोहराई जाती हैं, किस लिए? तजदीद ईमान के लिए। सारी किताबों में सबसे बेहतर किताब अल्लाह की किताब है, और सारे रास्तों में सबसे बेहतर रास्ता मुहम्मद रसूलुल्लाह का है। इससे बेहतर कोई रास्ता नहीं है। नाम आप कितना ही खूबसूरत रख लो, कितना ही बेहतर लेबल लगा लो, नाम से उसकी खूबसूरती से, लेबल से, रंग रोगन से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर जो तुम कह रहे हो, जो तुम कर रहे हो, उस पर रसूलुल्लाह की मोहर नहीं है, तो तुम्हारी ये बात तुम्हारे मुंह पर मार दी जाती है और इसकी कोई हैसियत इस्लाम में नहीं होती। तो ये दो बातें तो ये हैं। तीसरी बात क्या? तीसरी बात जो इस खुतबे में कही जाती है, व शर्रल उमूर मुहदसतुहा व कुल्लु मुहदसतिन बिदअ व कुल्लु बिदअतिन दलाला व कुल्लु दलालतिन फिन्नार। ये तीसरी बात है जो हर जुमे को खतीब दोहराता है। अरबी में होने की वजह से हम उसको अहमियत नहीं देते, समझते नहीं। क्या कहता है? शर्रल उमूर मुहदसातुहा, दीन में सवाब जानकर निकाले गए सारे ऐसे काम जिनका सबूत रसूल अकरम की ज़िंदगी में नहीं मिलता, आपके फरामीन में नहीं मिलता, आपके सहाबा किराम की ज़िंदगी में नहीं मिलता, सवाब जानकर किए जाएं, सवाब की उम्मीद पर किए जाएं, लेकिन उसका सबूत कुरान और हदीस में नहीं है, ये सबसे बदतरीन काम है। चोरी बहुत बुरा काम है, डकैती बहुत बुरा काम है, धोखा देना बहुत बुरा काम है, किसी के साथ गद्दारी और अय्यारी करना बहुत बुरा काम है, जिना करना बहुत बड़ा गुनाह है, ये सब कबीरा गुनाह है। इसके बावजूद इन गुनाहों से बढ़कर दीन के नाम पर निकाली हुई बिदअत बड़ा गुनाह है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह नहीं कहा कोई गद्दारी करे, अय्यारी करे तो उसको पनाह ना दो, कोई चोरी करे तो उसे पनाह ना दो, क्या उसका हाथ काट लो, लेकिन रहेगा वो तुम्हारी ही समाज में। लेकिन बिदअती के लिए क्या कहा?
لعن اللہ من آوا محدثا, اللہ رب العزت کی لعنت ہو اس آدمی پر جو کسی بدعتی کو پناہ دے, اللہ کی لعنت چور ڈاکو لٹیرے ان پر نہیں کہی رسول اکرم نے. اور لعنت شریعت اسلامیہ میں سب سے بڑی گالی ہے, سب سے بڑا وہ کام ہے اگر رسول اکرم کسی کو کہہ دیں کہ ایسا کرنے والے پر لعنت ہے تو اس سے بڑا جرم نہیں ہے, یہ کبیرہ گناہوں سے بھی بڑا گناہ ہے. تو کیا بتلایا, کسی بدعتی کو پناہ دینا یہ لعنت کا کام ہے. لعن اللہ من آوا محدثا, جو کسی بدعتی کو پناہ دے اس پر اللہ کی لعنت ہو. یہ تو بیچارہ خالی پناہ دے رہا ہے, بدعت کر نہیں رہا, تب اس پر لعنت ہے, تو اس بدعتی پر کیا ہوگا؟ آپ دیکھ رہے ہیں تو کیا فرمایا, وشر الامور محدثاتها, سب سے بدترین کام دین میں نیا نکالنا, ثواب جان کر اس کو کرنا اور اس کا کوئی ثبوت رسول سے, صحابہ کرام سے, امامان دین سے نہ ملتا ہو, یہ شر الامور ہے. وکل محدثت بدع, اور دین میں نکالی گئی ہر بات, کتنے ہی عقیدت سے آپ نکالیں, محبت میں نکالیں, ثواب کی غرض سے نکالیں, ضلالت ہے, گمراہی ہے, ثواب نہیں ملتا اس پر. وَكُلُّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ, اور ہر گمراہی آدمی کو جہنم میں لے کر جاتی ہے. یہ تین پیغام ہیں رسول اکرم کے, ہمارے تجدید ایمان کے لیے ممبر سے ہر ہفتے ہر جمعے کے دن خطیب ان کو دہراتا ہے ہماری تجدید ایمان کے لیے. اپنا ایمان درست کر لو, اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کا مستحق نہیں, رسول اکرم سے بہتر کسی کا راستہ نہیں, اور بدعت سے بری کوئی چیز نہیں. اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, توحید پر قائم و دائم رکھے, رسول اکرم کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, آپ کی سچی محبت ہمارے دلوں میں جاگزی کرے, اور دین کے نام پر نکالی ہوئی بدعتوں سے اللہ رب العزت ہمیں, ہمارے بچوں کو, ہمارے مسلمانوں کو محفوظ رکھے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین.